أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا إله إلا الله.
Yeah.
عارف بي غالي الله يا رب العالمين.
I'm not afraid to die.
Thank you.
رسول عربی
وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد المبارك وسلم عليه وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. وہ دور
علی پارا صاحب فتلا کا ایک دور تھا خانسا کا بس وجود ہی کافی تھا وہ بڑے صاحب کا وقت تھا لیکن موجودہ فی زمانے میں حضرت آپ کی شخصیت کو ہمارے کو ضرورت ہے آپ کی شخصیت باہر آ کر خالی مسند پر بیٹھ جائے تو ہمارے لیے کافی ہے خالی آپ کا بیٹھنا مریدین کے لیے سکون ہے انشاءاللہ عزیز وقت نہیں ہے تنگ ہے بہت چاہتا تھا کھل کے بولوں لکھ کے لے کے آیا اس کے اندر پانچ چھ پوائنٹ بولا لیکن پرابلم کیا ہے یا تقریر کرنے کے واسطے 50% کنیکٹ ہوتا 50% نیٹورک ہو جاتا وہ چہروں سے محسوس ہوتا تو میں بولتا اللہ بس آپ ہی حضور محسوس سخلین ان 70,000 کے مجمع کو جو آپ بیان کرتے تھے پہلی صف میں جو آدمی سنتا تھا وہ آخری صف تک سنتا تھا اسی کا شہزادہ جب بولتا ہوں تو دیکھنا ان چہروں کی طرف دیکھ کر کہتا ہوں غوث پاک ان کے دلوں میں صرف محبت رسول اور آپ کی اطاعت ڈال دے اس سے اور زیادہ کوئی چیز نہیں چاہتا کیوں کہ غوث پاک کو لینگویج کی ضرورت نہیں ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے کے لیے یہ لینگویج بیریئر نہیں ہے عشق کی منزل ہے قدم پھونک کے رکھیے کامل تو یہاں تباہی ہی تباہی ہے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین آپ کے بعد ہمارے شیخ حضرت شمس المشارق مقدس اللہ علی اپنے پیر کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اسی تعلیم کو دنیا بھر میں عام کر رہے ہیں کئی سالوں سے تعلیم چل رہی ہے مگر آج تک نہ کبھی بندے کو رب بنائے نہ رب کو بندہ بنائے ہیں العابد عابد وان ترقى والرب رب وان تنزل بندہ چاہے جتنا ترقی کر لے بندہ بندہ ہی رہتا ہے اور رب چاہے جتنا نزول کر لے رب رب ہی ہوتا ہے ضرور دوستو ہم غور کرنا اللہ تعالیٰ نے ہم کو کیسے نسبتوں سے جوڑا ہے جب اللہ نے ہم کو ایسے پیروں سے جب جوڑا جب جڑتے ہی وہ ہمیں اللہ کا عرفان نہیں بتا رہے ہیں جڑتے ہی وہ ہم کو رسول اللہ کا عرفان نہیں بتا رہے ہیں بلکہ سب سے پہلے ہمیں ہماری حقیقت بتا رہے ہیں کہ ہماری حقیقت کیا ہے اس کے بعد اللہ رسول اللہ کے عرفان سے ہمارے دلوں کو منور کر رہے ہیں منور کیسا کر رہے ہیں کتابیں پڑھا کر نہیں کر رہے ہیں کتابیں ہٹا کر نہیں کر رہے ہیں بلکہ اپنی نظر ڈال کر کر رہے ہیں جب ہم کتابیں پڑھتے ہیں تو میں اللہ سے تعلق رہتا ہے محبت رہتی ہے مگر جب کتاب بند ہو جاتی ہے تو میں اللہ سے کوئی تعلق نہیں رہتا مگر جب ان کی نظر ہم پر پڑی جب ان کی نظر ہمارے دلوں پر پڑی تو بغیر کتاب کے ہمارے اندر یہ یقین پیدا ہو گیا کہ اللہ ہم سے باخبر ہے وہ میرے ساتھ ہے جب ان کی نظر ہم پر پڑی تو بغیر کتاب کے یقین پیدا ہو گیا کہ وہ میری ہر ضرورت کا پورا کرنے والا ہے بزرگو یہ تبدیلی کیسے پیدا ہوئی کیسے تبدیلی ہمارے دلوں میں پیدا ہوئی کتابیں پڑھنے سے پیدا نہیں ہوئی بلکہ ان کی نظر پڑھنے سے پیدا ہوئی ہے ان کی نظر صرف سر کی نظر نہیں ہوتی ہے بلکہ ان کی نظر قلب میں بھی ہوتی ہے جب ان کی نظر ہمارے قلب پر پڑتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمارے قلب کو نور سے منور کر دیتا ہے وہ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ کیسا ہے یہ کیسا شخص ہے یہ کون سے نصب کا رکھنے والا ہے اس کی صورت کیسی ہے یہ کالا ہے یہ گورا ہے یہ وہ نہیں دیکھتے ہیں بلکہ وہ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ اللہ سے دور ہے یا اللہ سے قریب ہے جو اللہ سے دور رہتا ہے اس کو اللہ سے قریب کر دیتے ہیں بزرگو ایسی عظیم نعمت اللہ نے ہم کو بھی مانگی عطا فرمایا ہے بزرگو ان نسبتوں کا احساس ہمارے اندر پیدا کرنا ہمارے آقا حضرت نوری رحمت رضوان ارشاد فرماتے تھے کہ تم کو ان نسبتوں کا احساس نہیں ہے کہ منہ پہ کفن آنے کے بعد ان نسبتوں کا احساس تم کو ہوگا کہ اللہ نے تم کو کیسی نسبت سے نوازا ہے تو بزرگو منہ پر کفن آنے سے پہلے احساس اپنے اندر پیدا کرو موت سے پہلے ان نسبتوں کا وزن اپنے اندر پیدا کرنا اگر یہ وزن ہمارے دلوں میں پیدا ہو جائے گا تو انشاءاللہ کل بروز محشر اللہ ہم کو انہی کے ساتھ دکھائے گا انہی کے ساتھ ہمارا حشر کرے گا اور انہی کے ساتھ ہم کو جنت میں داخل کرے گا اللہ تعالی ہم سب کو مرتے دم تک اپنے شیوخ کے ساتھ رہتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم جو کہہ رہے ہیں سن رہے ہیں اس کو صحیح جاننے سیکھنے سمجھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما میرے دادا جان کے صبر کو نور سے منور فرما میرے والد کے صبر کو نور سے منور فرما حاضرین کی مغفرت فرما اے اللہ نوری جزانی سرکار کی مرحبا میں برکت عطا فرما
ان کو کامل صحت عطا فرما ان کا سایہ ہم پر تادر سلامت رکھ وہ ہم کو جس طرح بن کر دیکھنا چاہتے ہیں اسی طرح بن کے دکھانے کی توفیق عطا فرما حاضرین کی مغفرت فرما ہم سب کی مغفرت فرما الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد دوسری جو نعمت ہے وہ نعمت باطنی ہے نعمت ظاہری کا تعلق جسم سے ہے اور نعمت باطنی کا تعلق قلب سے ہے اب ایمان جو قلب میں داخل ہو جائے گا تو اس کی کیفیات سے بندہ مومن ہو جاتا ہے ایمان کے رکھنے والے کو مومن کہتے ہیں مومن کون اللہ ولی الذین آمنوا اللہ دوست ہو جاتا ہے مومن کا ایمان کے رکھنے والوں کا یہ نعمت ہم کب حاصل کریں گے اللہ کی دوستی کی نعمت ہم کب حاصل کریں گے ایک نعمت تو اساتذہ ماں باپ علماء دے رہے ہیں ہم حاصل بھی کر لیے ہیں اور عمل بھی کر رہے ہیں لیکن دوسری جو نعمت ہے نعمت باطنی اس کا کیا ہم اس کو کیسے حاصل کریں گے بزرگوں اور دوستو الحمدللہ ہمیں ایسے شیوخ ملے ہیں جو نعمت ظاہری کا بھی علم رکھتے ہیں نعمت باطنی کا بھی علم رکھتے ہیں اللہ تعالی اللہ ولی الذین آمنوا میں کھلے طور پر ایمان والوں سے مخاطب ہو کر ارشاد فرما رہا ہے کہ تم جیسے ہی ایمان حاصل کیے تمہاری مجھ سے دوستی شروع ہو جائے گی اللہ کسی دولت مند سے دوستی نہیں کر رہا ہے کسی جوان یا بوڑھے سے دوستی نہیں کر رہا ہے کسی کنبے خبیلے والے سے دوستی نہیں کر رہا ہے اگر دوستی کر رہا ہے تو وہ ایمان کے رکھنے والے سے مومن سے کر رہا ہے وہ ایمان کیسے حاصل ہوگا ایمان کہتے کسے ہیں اگر ہم ایمان کا درس حاصل کریں گے تو اللہ کی دوستی ہمیں بھی نصیب ہو جائے گی بزرگوں اگر کوئی شخص ہم سے پوچھے کہ تم اللہ کے دوست ہو یا دشمن ہو تو ہم بلا ساختہ کہتے ہیں کہ میں تو اللہ کا دوست ہوں لیکن ہم ایسا کیسے کہہ سکتے ہیں جبکہ ہم نے اللہ کے دوستی کا کورس ہی حاصل نہیں کیا ہمیں معلوم ہی نہیں کہ اللہ کا دوست کیسے بنا جاتا ہے دیکھیں مثال کے طور پر اگر کوئی شخص آ کر کہے کہ میں ڈاکٹر ہوں تو ہم اس سے سب سے پہلے یہ پوچھتے ہیں کہ تمہاری صحت کہاں ہے اگر وہ صحت نہیں بتائے تو ہم اسے ڈاکٹر نہیں سمجھتے اسی طرح آج ہم جو ایمان کے دعوے کر رہے ہیں کہ میں ایمان والا ہوں یہ ایمان تقلیدی ایمان ہے اللہ کو ایمان پسند نہیں ہے ضرور دوستو الحمدللہ ہمیں ایسے شیوخ ملے ہیں اللہ والوں کی ایسی نسبت ملی ہے جو ہمیں تقلیدی ایمان اور تحقیقی ایمان میں فرق بتانے والے ہیں ہمارے شیوخ فرماتے ہیں بالخصوص شمس المشائخ فرماتے ہیں کہ ایمان کی دو قسمیں ہیں ایک ایمان تقلیدی ہوتا ہے اور ایک ایمان تحقیقی ہوتا ہے ایمان تقلیدی کسے کہتے ہیں وہ ایمان جو ہم اساتذہ سے ماں باپ سے سنے ہیں سمجھے نہیں ہیں یہ تقلیدی ایمان ہے اللہ کو تحقیقی ایمان مطلوب ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ تقلیدی ایمان رکھنے والوں سے مخاطب ہو کر ارشاد فرما رہا ہے کہ اے تقلیدی ایمان کے رکھنے والوں تم اللہ اور اس کے رسول پر تحقیقی ایمان لاؤ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ ہم جو ایمان کے دعوے کر رہے ہیں یہ تقلیدی ایمان ہے ماں باپ اور اساتذہ کی دین ہے اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے بزرگو حقیقی ایمان کیسے حاصل ہوگا یہ کسی کتاب کی ورق گردانی کرنے سے نہیں حاصل ہوگا یہ پیران نظام کی اہل اللہ کی صحبتوں سے ان کی تعلیمات سے حاصل ہوگا تحقیقی ایمان ان کی صحبتوں سے حاصل ہوگا جو اپنے قلوب کو ایمان کی نورانیت سے منور کر چکے ہیں اگر ہم ان کی صحبتوں میں بیٹھیں گے تو ہمارا تقلیدی ایمان بھی تحقیقی ایمان میں بدل جائے گا الحمدللہ آج ہم جس آخا کی یاد میں جمع ہوئے ہیں وہ ہمارے آخا حضور نور المشائخ رحمۃ الرضوان کی کیا شان تھی انہوں نے اسی تحقیقی ایمان کے حصول کے لیے تقریباً 20 سال اپنے شیخ کی صحبت میں گزار دیے اپنے شیخ کے تر کی جاگرک کشی کرتے رہے اور اپنے شیخ کی ایمان کی حرارت سے اپنے قلب کو منور کرتے رہے اور ایسا منور ہو گیا ایسی تحقیق نصیب ہو گئی کہ آج سارا زمانہ ان کی تحقیق کے واہ واہ کرتا ہے ان کی تحقیق کا بلائیں اتارتا ہے بزرگو آج ہمیں موقع ملا ہے آج ہم کو یہ موقع نصیب ہوا ہے کہ آج ہم بھی ہمارے تقلیدی ایمان کو تحقیقی ایمان میں بدل سکتے ہیں حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ارشاد فرما کر رخصت ہو جاتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ سب کا سورج آسمان پر آیا اور ڈوب گیا میرا سورج قیامت تک اڑتا رہے گا اور آسمان پر چمکتا رہے گا
میں سوچتا تھا کہ وہ سورج کس طرح چمکتا ہوں گا وہ کس طرح دکھتا ہوں گا الحمدللہ آج ہمیں شمس المشارق کی صورت میں وہ سورج نظر آ رہا ہے الحمدللہ میرے عزیز دوستو جب ہمیں یہ موقع ملا ہے تو ہم اپنی تقلیدی ایمان کو تحقیقی ایمان میں بدل لینا اپنے شیخ کی ایمان کی حرارت سے اپنے قلب کو منور کر لینا آخر میں اپنی تقریر کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں کہنے سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما ہم سبوں کی مغفرت فرما دادا جان اور بابا جان کی خبروں کو نور سے منور فرما ان کے درجات کو بلند فرما ہمارے شیخ کی عمر اقبال میں برکت عنایت فرما بولتی کا معنی کیا عمل کرنے والی نہیں ہے فرمانا نہیں
بودی کا معنی علمی خانقاہ ہے. ہماری خانقاہ کا ایک نکال ہے، ہماری خانقاہ کا ایک توازن ہے. جب بھی ہم بات کرتے ہیں علم کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، دلائی اور براہین کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، اور علم ظاہر میں علماء کرام دنگ ہے. علم نوری کو دیکھ کر اور علماء باطن تو سرکار کا مقابلہ کیا کریں گے. صرف یہ دو واقعات حضرت کی زندگی کے آپ کے سامنے رکھ دو. سرکار جامعہ میں فجر کی نماز کے بعد مسجد میں، مسجد نوری میں سرکار جو ہے نا فجر کی نماز سے اشراق تک بیٹھتے ہیں، یہ سرکار کا معمول تھا. چلے میں علماء کرام بھی بیٹھے ہوئے تھے اس وقت، شاید کچھ علماء اگر یہاں پر موجود ہو تو ان کو بھی شاید یاد ہو یہ واقعہ. دیوبند کے ایک مولانا آئے تھے، آپ توجہ فرمائیں، ہمارے سلسلے میں سرکار لوگوں کی توجہ کدھر مبذول کرانا چاہتے تھے، ان کے اندر یہ جذبہ شوق لانا چاہتے تھے کہ وہ مولا کی طرف رجوع ہو، علم حقیقی سیکھنے کی طرف رجوع ہو. تو سرکار نے جب ایک دیوبندی عالم آئے تھے تو سرکار نے پوچھا تو بابا کیا ہے، تو انہوں نے کہا سرکار حضرت آپ کے جامعہ میں ایک جائیداد خالی ہے، وہ تو سنا اس لیے آیا ہوں. تو سرکار نے کہا کیا پڑھے ہو آپ؟ فرمایا میں فاضل دیوبند ہوں. ذرا غور فرمایا، فاضل دیوبند اور کوئی معمولی بچہ تو نہیں ہے. حضرت نے فرمایا بابا سورہ فاتحہ کا ترجمہ کر کے. تو انہوں بولے کیا حضرت میں فاضل دیوبند کروں، آپ بولے سورہ فاتحہ کا ترجمہ کرتے کیا؟ نہیں بابا برا مت مانو، کرو سورہ فاتحہ کا ترجمہ کرو. تو انہوں نے ترجمہ کیا، حضرت نے پوچھا الحمدللہ کیا مانا؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے. اب توجہ فرمائیں، یہ سرکار کے الفاظ ہیں میرے نہیں. تو سرکار نے ان سے پوچھا بابا ٹھہرو، جب تمام تعریفیں جو تم نے کہا ہے یہ تمام کہاں سے آئے؟ اب انہوں نے گرامر پیش کیا، حضرت یہ الف لام جو آیا ہے یہ استغراق ہے، اور استغراق میں وہ معنی آتے ہیں جس میں تمام ساری تعریفیں، تمام تعریفیں، کل تعریفیں، سب تعریفیں، یہ معنی آتا ہے. حضرت نے فرمایا بابا یہ دیکھو، جب تمام تعریفیں 100% تمام تعریفیں جب اللہ کی ہو گئی، مجھے یہ بتاؤ محمد رسول اللہ کے لیے کیا ہے؟ آپ سمجھ رہے ہیں سرکار کا سوال؟ آپ نے سمجھا، سرکار نے فرمایا جب تمام 100% تعریفیں جب اللہ کو ہو گئی، پھر محمد رسول اللہ کی تعریف کہاں سے آئے گی آپ کے لیے؟ تو فرمایا محمد رسول اللہ کے لیے تعریف کہاں؟ اب انہیں یہ بولے گا کہ اگر محمد رسول اللہ کو تعریف نہیں ہے تو بے ایمان بن جائے گا، کیونکہ سرکار کا نام ہی محمد ہے، سرکار کا نام ہی اس کے اندر تعریفیں بھری پڑی ہیں. اگر وہ یہ بولتا کہ تمام تعریف رسول اللہ کو ہے تو پھر سرکار پوچھتے جب تمام تعریف اللہ کو ہوگی تو رسول کو کیسے آئے؟ اب دو طرف سے پھنس گئے بیچارے، نہ ادھر اللہ کی تعریف مکمل کر سکتے نہ حضور کی تعریف کر سکتے. اب فرمایا حضرت آپ بتائیے نا. حضرت بولے بابا یہ جو بڑے بڑے چلے میں آتے لوگ، تو فرمایا یہ بڑے بڑے علماء کرام، کوئی باقیات کا فارغ ہے، کوئی جامعہ کا فارغ ہے، یہ جو علماء آئے ہیں چپکے نہیں آئے یہاں پر، بیٹھو صحبت میں پتا چلے گا. اب توجہ کریں، چھوٹی سی بات ہے، آج تک کبھی ہم نے بھی غور نہیں کیا ہوگا، کتنی چھوٹی بات. جب تمام تعریفیں اللہ کی ہوگی تو رسول کی تعریفیں کہاں سے آئی؟ جب تک آپ حقائق محمدیہ نہیں سمجھیں گے، سرکار دو عالم کے حقائق جو ہماری تعلیمات کا ایک مرکز ہے، تب تک آپ وہ حقائق نہیں سمجھیں گے، محمد رسول اللہ کی شان و عظمت آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گی. آج صدقہ ہے ہمارے آقا کا، ہر غلام کو سرکار نے وہ تعلیمات سے نوازا. دوستو پھر ایک مرتبہ ایک مولانا آئے تھے، انڈسٹری کے سامنے حضرت بیٹھے ہوئے تھے پتھروں پہ. تو عصر کی نماز کے بعد ایک مولانا تھے غالباً، میں تھا وہاں پر. تو حضرت نے ان سے پوچھا کہ بابا اللہ کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہو، اللہ کہاں ہے؟ اب انہوں بولے اللہ تم عرش پہ بولوں گا تو حضرت میں تو پکڑ لیں گے. تو انہوں نے کہا اللہ ہر جگہ ہے. اب وہ مولانا نے کہا اللہ ہر جگہ ہے، تو حضرت نے فرمایا جو تم پیر رکھے نا وہاں بھی ہے کیا؟ سرکار پوچھ رہے تم جو پیر رکھے وہاں بھی ہے کیا؟ تو بولے ہاں ہے. کیا ہے میں اتنے بے ادب بن گئے تم اللہ کے اوپر پیر رکھتے؟ تو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا مولانا کو کیا جواب دے. تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں اس کی خصوصیت کیا ہے،
اس کی شان کیا ہے، کیسے اس کے شان تنزی اور تجوی میں یہ تمام کھیل ہو رہا ہے. آج ہر اہل سلسلہ اس سے واقف ہے لیکن علماء اس سے جو ہے نا واقف ہے. آج ہم کو فخر کرنے کی ضرورت ہے، نور المشائخ علیہ الرحمہ نے ہمیں وہ علم سے نوازا ہے. آج ہماری خانقاہ علمی خانقاہ ہے، ہر خانقاہ فخر کرتا ہے اس بات پر کہ جو ہے یہ نوری شاہ والے علم والے. تو دوستو اور بزرگوں، یہ ہمارے سرکار کا جب یہ معاملہ ہے تو میں نے یہاں پر فیضان نوری میں اشرفی صاحب جو تھے یہاں پر آئے تھے ایک مرتبہ، انہوں نے کہا نسیم محمد اشرفی، انہوں نے کہا تھا یہاں پر ایک بیان میں، کوئی 100 سوالات ہیں جو حضرت نے مجھ سے کیا تھا، آج تک وہ جوابات میرے پاس نہیں ہے. اور وہ شیخ المعقولات تھے نظام کے، کوئی 100 سوالات ہیں جو حضرت میرے سے کرے تھے، آج تک اس کا جواب میں ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے نہیں ملا. کاش سرکار کے زمانے میں پوچھ لیتا تو اچھا تھا. تو دوستو، شیخ کی صحبت جب تک ملی اس کو غنیمت جانے، شیخ کے جانے کے بعد علم سے ہم بہرابر نہیں ہو سکیں گے اور ہم بالکل علم ختم ہو جائے گا اور ہم جو ہے نا صورت دیکھتے کے دیکھتے رہ جائیں گے. اور حقیقی علم آئے گا، قال صحیح جب آئے گا انشاءاللہ حال صحیح بھی ہمارا ہوگا. دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ ہماری خانقاہ کو اسی طرح پھلاتے رہے پھلاتے رہے تا قیامت، فیضان نوری جاری وہ ساری رہے اور ہم سب کو سلسلے کی خدمت میں ساری زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. ہمارے شیوخ کے درجات کو اللہ تعالیٰ بلند فرمائے. واسطہ تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و نور المشائخ اور محی الدین اور اڑے بیرل محی الدین അവരെന്താ ചെയ്തത്? മരിച്ചു കിടക്കുന്ന ദീനിനെ അവരും ഹയാത്ത്, അവരുടെ കാലഘട്ടത്തിലും മൃതശരീരമായി കിടക്കുന്ന ദീനിന്റെ അടയാളങ്ങളുള്ള ദീൻ അവരുണ്ടായിരുന്നു, അതിനെ അവർ ജീവൻ വെപ്പിച്ചു. ഇന്ന് നമ്മളുടെ മുന്നിൽ ബഹുമാനപ്പെട്ട ഷംസുൽ മഷായി അതും മൊഹിയദ്ദീനാണ്. ഇന്നും ദീനുണ്ട്, പക്ഷെ മരിച്ചു കിടക്കുകയാണ് എന്ന് മനസ്സിലാക്കാതെ. ദീൻ എന്ന് പറയുന്നത് എവിടെയെങ്കിലും കൂടിക്കിടക്കുന്ന ഒരു സാധനമല്ല, അത് മനുഷ്യ ഹൃദയങ്ങളിലുള്ളതാണ്. അത് മനുഷ്യന്റെ ശരീരത്തിലുണ്ട്, മനുഷ്യന്റെ ഹൃദയത്തിലുണ്ട്, മനുഷ്യന്റെ ആത്മാവിലുണ്ട്. എന്നാൽ മനുഷ്യന്റെ ശരീരത്തിൽ മാത്രം നിലനിൽക്കുന്ന അവസ്ഥയിലുള്ള ജീവനില്ലാത്ത ദീനാണ് നമ്മുടെ നാട്ടിൽ നിലനിൽക്കുന്നത്. ബഹുമാനപ്പെട്ട നൂറുൽ മഷായി അവരുടെ ഫൈദാൻ നമ്മളുടെ നാട്ടിൽ എസ്പെഷ്യലി പ്രത്യേകിച്ച് നമ്മളുടെ കേരളത്തിൽ എത്തിയപ്പോ മരിച്ച ദീനിനെ ചുമരിലേറ്റിക്കൊണ്ട് നടക്കുന്ന ഒരു ജനവിഭാഗത്തിൽ ദീനിന്റെ ഹയാത്തിൽ കുറേശ്ശെ ഇഞ്ചക്ട് ചെയ്തപ്പോ അവിടുത്തെ ശവകുടീരങ്ങളിൽ നിന്ന് ആളുകളിൽ നിന്ന് ഇങ്ങനെ ഉയർത്തെഴുന്നേറ്റ് ഹൈദരാബാദിൽ ഇങ്ങനെ വരാൻ തുടങ്ങി. അങ്ങനെയാണ് വരുന്നത്. പലരും ചോദിക്കാറുണ്ട് എന്താ ഹൈദരാബാദിൽ നിന്ന്? ഒന്നും ഉണ്ടായിട്ടില്ല, അവിടെ ജീവിക്കുന്ന ദീനുണ്ട് എന്നുകൊണ്ടാണ്. അവിടെ മരിച്ച ദീനുണ്ട്, ആരെന്ത് കരുതിയാലും അത് പ്രശ്നമല്ല. മരണപ്പെട്ട ദീനിനെയും ജീവിക്കുന്ന ദീനിനെയും പ്രഥമ ദൃഷ്ടിയ നഗ്ന നേത്രങ്ങളെ കൊണ്ട് കണ്ടു മനസ്സിലാക്കാൻ സാധിക്കുകയില്ല എന്ന വലിയ ഒരു പ്രശ്നം നമ്മളുടെ മുന്നിലുണ്ട്. ദീനിന്റെ ജീവൻ ഈ ലോകത്താകമാനം മുകളിൽ നിന്ന് വർഷിച്ചു പിടിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്ന ഷംസുൽ മഷായിഖിന്റെ സ്വഹബത്താണല്ലോ സുബ്ഹാനഹു വതആല നമുക്ക് പ്രദാനം ചെയ്തിട്ടുള്ളത്. അൽഹംദുലില്ലാഹ്, അതിൽ അഭിമാനിക്കാൻ അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വതആല നമുക്ക് സാഹചര്യം നൽകി, സന്ദർഭം നൽകി. അവരോട് കൂടെ ഒട്ടി നിന്നുകൊണ്ട് നമ്മളുടെ ജീവൻ പരിപൂർണമായ അവസ്ഥയിൽ വെന്റിലേറ്ററിൽ നിന്ന് ഹോസ്പിറ്റലിലെ വാർഡിലേക്കും പിന്നെ അവിടെ നിന്ന് വീട്ടിലേക്കും അത് കഴിഞ്ഞ് അങ്ങാടിയിൽ നമ്മൾ നല്ല ഊർജസ്വരതയോടുകൂടി നടക്കുന്ന ജീവനുള്ള ആളുകളെ പോലെ ആവാൻ നാം ശ്രമിക്കേണ്ടതുണ്ട്. നമ്മളിൽ പല തരത്തിലുള്ള ആളുകളുണ്ട്. ഇപ്പോഴും വെന്റിലേറ്ററിൽ കിടക്കുന്ന ആളുകളുണ്ടാവും, അവിടുന്ന് കുറച്ച് ശരിയാക്കിക്കൊണ്ട് വാർഡിലേക്ക് മാറിയവരുണ്ടാവും, പിന്നെ വീട്ടിലേക്ക് എത്തിയവരുണ്ടാവും. അതൊന്നും പോരാ, പരിപൂർണമായ ജീവൻ അവരിൽ നിന്ന് നമ്മൾ ആർജിച്ചെടുക്കുകയും അതനുസരിച്ച് നമ്മൾ അതിനെ വിതരണം ചെയ്യുകയും ചെയ്യുന്ന അവരുടെ ഏജൻസികളായിട്ട് നമ്മൾ ഓരോരുത്തരും പ്രവർത്തിക്കാൻ തയ്യാറാകണമെന്ന് ഈ സന്ദർഭത്തിൽ തന്നോടെന്ന പോലെ നിങ്ങളോട് ഉണർത്തിക്കൊണ്ട് ഞാൻ എന്റെ ചെറിയ സംസാരത്തെ ഉപസംഹരിക്കുന്നു. അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാത്തുഹു. അവർ
அவங்க நல்லா இருக்கணும்னு நினைக்கிறோம், அவங்க மேல நம்ம விரும்புறோம்,
இவர்களை முகப்பத் வைத்த மூலமாக நம் சந்ததி பின்னாடி வரக்கூடிய எல்லாருக்குமே அல்லாஹ்வுடைய தோழர்களாக கூடிய நசீபை கொடுத்திருக்கிறார்கள் சொன்னால் மிகப்பெரிய ஒரு நசீபை அல்லாஹு தாலா அவர்கள் முகப்பத் வைப்பதன் மூலமாக நிமிஷாக்கை முகப்பத் வைப்பதன் மூலமாக அல்லாஹு தாலா நமக்கு கொடுத்திருக்கின்றான். அவர்களுக்கு அல்லாஹு தாலா நோய் இல்லாத நீண்ட ஆயுளை தர வேண்டும். அவர்களின் தலைமைக்கு செயல்படக்கூடியவர்களாக அல்லாஹு தாலா நம்மை எல்லாம் ஆக்க வேண்டும். வாஹு தவான் அல்ஹம்துலில்லாஹ் ரப்பில் ஆலமீன். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி தஆலா வபரகாத்துஹு. जो आपने वीर से हासिल किए हैं, हमने हजरत अब्दुल्ला से सुना कि मैंने वीर की सोहबत में सिर्फ दो चीज सीखा हूं, एक अल्लाह से लेना है और एक अल्लाह के राह में देना है। ये सिर्फ दो चीजें तो है मैंने अपने वीर की सोहबत में सीखा हूं, अल्लाह से लेना जिसके कल्ब में ईमान होता है, ईमान की दौलत होती है, जिसके कल्ब में यकीन होता है वही अल्लाह से लेने वाला होता है। हम जो देख रहे हैं यह फैजान नूरी है जो हजरत शिमला ने अपनी जिंदगी में हमको बतलाया है कि फैजान क्या होता है। जब दादा सरकार का विसाल हुआ तो आप जानशीन के जो है बैठे हैं, आपके पास क्या था? सिर्फ जो अपनी पीर की सोहबत में सीखे अल्लाह से लेना, वो हम ये सारे जो है मनाजिर हम देख रहे हैं, ये जो है उन्हीं का फैजान है। दादा सरकार जो अपनी जिंदगी में पाए हैं कि अल्लाह तबारक व तआला से जो कनेक्शन होना है, जो हमको नूरी शाह सानी सरकार जो हमको बतला रहे हैं, तौहीद की हमको तालीम दी जा रही है, तौहीद अल्लाह से मांगना, अल्लाह से लेना, ये हमको जो है सिखलाया जा रहा है। ये हॉस्पिटल की तामीर हो रही थी, अजय जुमला और चंद मुरीदीन बैठे हैं, सीमेंट के जो है पैसे देना है वो रखकर बैठे हैं। अब भैया आए असद, वो जो है पैसे देना है ये ले लो। अब जो साथ बैठे थे वो कहने लगे सरकार ये तो पैसे जो है सीमेंट वाले को देने के थे, अब अल्लाह से लेने में मजा आएगा, अब अल्लाह से लेने में मजा आएगा, अब अल्लाह से जो है टुटकर जब हम मांगते हैं अल्लाह जो है किसी का मोहताज नहीं रखता, ऐसे बिना अल्लाह ने हमको इनायत फरमाया है। क्या अल्लाह उनको जो है जब दे दिए क्या वो वापस चले गया बगैर पैसों के? वो सीमेंट के भी पैसे अल्लाह जो है इंतजाम कर दिया है। अल्लाह तबारक व तआला हमको जो है ऐसे पीरों की सोहबत इनायत फरमाया है। हम भी जो है नूरी शाह सानी सरकार की सोहबत में हम आ रहे हैं, कुछ नहीं तो नहीं कम से कम जो है अपनी जिंदगी में अपनी जात की हद तक जो है अल्लाह से मुतमईन हो जाना मेरे लिए अल्लाह काफी है, मेरे जो है कारसाज मौला है, हर मुश्किल में हर आफत और परेशानी में अल्लाह को बोलने वाले होना, अल्लाह को बोलने वाले होना। एक जो है फकीर अल्लाह का जो है बरगजीद बंदे जो है बेचारा अपनी जो है घर वालों का मारा, आज के दौर में जो है घर वालों के जो है बहुत सताए हुए होते हैं कि जो है तुम ये नहीं करे, तुम वो नहीं करे, ऐसा नहीं बनाए, ऐसा नहीं खिलाए। अब वो बंदा जो है अपनी मौला की इबादत में यकीन है कि अल्लाह देने वाला है। अब जो है लास्ट वार्निंग मिल गई है हस्बैंड को कि आज अगर तुम कमा के नहीं
இந்த நூற்றாண்டில் எத்தனையோ உள்ளங்கள் இருந்து கிடக்கக்கூடிய சூழ்நிலையில் நம்மை அல்லாஹு தஆலா உபஜித்தமாக்கும் நம்மை அல்லாஹு தஆலா தேர்ந்தெடுத்தார். நமக்கு கிடைத்த இந்த ஃபைலானை நம்மீது கடமை இருக்கின்றது. நமக்கு கிடைத்த ரூபாய்க்கு 2.5% ஜகாத் கொடுக்கணும். நமக்கு கிடைத்த எழுபேருக்கு 100% ஜகாத் கொடுக்கணும். இந்த ஞானங்களை செய்துமாறியிடமிருந்து கிடைக்கக்கூடிய ஃபைசானை உலகின் ஒவ்வொரு மூலையிற்கும் கொண்டு செல்வது நம்மீது கடமை. அன்பார்ந்த சகோதரர்களே, இது மகா நூறாணியத்தான கூட்டமாக இருக்கிறது. காணாது, இந்த கூட்டம் காணாது. இது ஃபைசானின் உதவி உலகத்தின் ஒவ்வொரு பக்கமும் நுழைய வைக்கும். நாம் அந்த கடமையை நம்மீது செவனே எடுத்து நாம் இந்த ஃபைசானே நூறியினுடைய ஃபைசானை இடமிருந்து நாம் கட்டாயம் பெற்று உலகின் ஒவ்வொரு மூலையில் உள்ள இருந்த உள்ளங்களையும் ஒளிவாக்க வேண்டும் என்பதை இந்த ஃபைசானே நூறியினுடைய மகிமையில் நாம் உறுதி எடுக்க வேண்டும். ஒவ்வொரு சமயமும் ஷேகுமார்கள் நமக்கு என்ன சொல்லித் தருகிறார்களோ, தஸ்கியத்துல் நுஃபூஸ், தஸ்வியத்துல் கல்ப், தஜ்லியத்துல் ரூஹ், தஹ்லியத்துல் ஸிர், தம்லியத்துல் நூர், அனைத்து ஞானங்களையும் ஒவ்வொன்றாக பெற்று நாமும் பயனடைந்து மற்றவர்களையும் ஒரு மூயிலோடு ஆக்க வேண்டும் என்று நாம் இந்த நபத்தில் வேண்டிக் கொள்கிறோம். அல்லாஹ் சுப்ஹானஹு வ தஆலா நம்முடைய ஷேகுமார்களுக்கு நீண்ட ஆயுளையும் ஆஃபியத்தையும் அல்லாஹ் தருவானாக. അവരടുക്കൽ കൊണ്ടെങ്കിൽ ഞാനാരാണ് തട്ടാന്റെ ചുച്ചിയാണ് ഷേഹുന കരുവാനെ കൂടാ എന്നെ കൊണ്ട് ഞാൻ മീഡിയ ഇങ്ങനെ എന്താ പറയുക, ഈ ചെറിയ ചുറ്റിയോട് മീഡിയ വന്ന് ആവുക, നിങ്ങളുടെ ഷേഹുനാഥിയെല്ലാം കൃത്യനെ കൊണ്ടുപോകണം, അങ്ങനെ വലിച്ചു കൊണ്ടുപോയി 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 വേണ്ട. ഞാനാരാണ് കേരളാവിഷയത്തിന്റെ ടാപ്പിക്ക, ഞാൻ കേരള സുൽത്താനാവിഷയത്തിന്റെ അബ്ബറിട്ടിന്റെ ടാപ്പിക്കാണ്. പിന്നെ എന്നിൽ എന്തൊക്കെ ഗുണങ്ങളുണ്ടോ ആ ഗുണങ്ങളൊക്കെ ഇവിടുത്തെ ഈ ഈലാനി കുടുംബത്തിൽ നിന്ന് കിട്ടിയ അനുഗ്രഹങ്ങൾ മാത്രം, അത് ഞാനും നിങ്ങളും എപ്പോഴും അതിൻ്റെ വിശ്വാസം ഞങ്ങളുടെ ഉള്ളിൽ വേണം. നമ്മളെന്തായിരിക്കണം, നമ്മൾ സ്വയം മാർക്കസ്റ്റേക്ക് എപ്പോഴും ബന്ധപ്പെട്ടു കൊണ്ടിരിക്കണം. നമ്മൾ സ്വയം മാർക്കസ്റ്റേക്ക് എപ്പോഴും ബന്ധപ്പെട്ടു കൊണ്ടിരിക്കണം. അതുപോലെ തന്നെ നമ്മളോട് ബന്ധപ്പെടുന്നവരും എപ്പോഴും മർക്കസിനെ ബന്ധപ്പെടുത്തിക്കൊണ്ട്. അങ്ങനെ നമ്മളെ ഷേഖുമാരുടെ സുന്നത്ത് ജമാലുദ്ദാഷ്ടാവട്ടെ, ജമാലുദ്ദാഷ്ടാവട്ടെ, ഹരിഗുദ്ദാഷ്ടാവട്ടെ, ഇന്ന് ശരിയായിട്ടുള്ള സ്ഥലമാരാട്ടെ, അവരൊക്കെ എന്ത് ചെയ്തത്, അവര് അവരോട് ബന്ധപ്പെട്ടവരെ അവരിലേക്ക് അടുപ്പിക്കാണ്ട് ഷേഖുന അതുപോലെ തന്നെ നൂറുദാസി ഉത്തമനശാ ഹൃദി എന്നാവുകാരാൻ, അതുപോലെ നമ്മുടെ ശേഖന അവൻ ശംസുൽ മസാല ശംസുൽ മസാല ശംസുൽ മസാല അവനും അവരോടും നമ്മളെ എപ്പോഴും ബന്ധപ്പെട്ടുകൊണ്ടിരിക്കണം. നമ്മൾ സ്വയം ബന്ധപ്പെട്ടുകൊണ്ടിരിക്കണം, നമ്മളെ കൂടെ ഉള്ളവരും എപ്പോഴും ഇവരുമായിട്ട് ബന്ധപ്പെടുത്തി. നമ്മൾക്ക് കുറഞ്ഞ പണി ഇട്ടാണ് അവരെന്ത് ചെയ്യും, അവരെടുത്ത് നമ്മൾ കൊണ്ടുവന്നിട്ടാൽ അവരാക്കേണ്ടതാണ്. അങ്ങനെ നമ്മൾ കാണുന്നുണ്ട്. എന്നെ തന്നെ ഉദാഹരണം, ഒരുപാട് വീഴ്ചകളുണ്ട്. അത് പിന്നെ അവരെ ആ കമാല കൊണ്ടാണല്ലോ നമ്മളിൽ പോരായ്മകളേ ഉള്ളൂ. മറ്റേ എന്തെങ്കിലും ഗുണങ്ങളുണ്ടെങ്കിൽ അത് അവരെ സദക്കെ. അങ്ങനെ Oh,
Yes.
Yeah.
Oh,
Shafi'i al-Bara'a Salam
اے اللہ ہمارے اجداد کے ارواح کو پہنچے،
یہاں پر جتنے بھی حاضر ہیں تمام حاضرین کے مرحومین کے ارواح کو پہنچے. Thank you.